جی السلام علیکم جمشید بھائی، مدثر بات کر رہا ہوں لاہور سے۔ ماشاء اللہ جمشید بھائی، یہ میری دوسری فیمیل تھی جس نے کل رات کو 6 بنی جو ہیں وہ ڈلیور کیے تھے۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، چار پانچ اور یہ چھ بنی جس نے ماشاء اللہ سے ڈلیور کی ہیں۔ اور جمشید بھائی یہ اس کا جو ہے وہ ماشاء اللہ سے ملے گا، اور یہ ماشاء اللہ سے 3500 گرام کا ہو چکا ہے اس وقت ٹائم پہ۔ اور یہ میری پہلی فیمیل تھی، اس نے بھی جو ہے ماشاء اللہ جو بڑے ویوز کیے تھے وہ ہیلدی اینڈ ایکٹیو ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ رجسٹر کر لیجیے گا، آپ کا بہت شکریہ، اللہ پاک آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے۔